Assalamu alaikum, dear students. My name is Syed Arif Hussain, and today we are going to discuss the basics of AutoCAD. In today's lecture, we'll see initially the definition of AutoCAD and then the abbreviations of AutoCAD. कि AutoCAD के जो CAD word है इसके different abbreviations क्या हैं, and then we'll see the history of AutoCAD, AutoCAD की overall historical perspective evaluation till the time क्या हुई है, and then we'll see the applications of AutoCAD कि CAD सॉफ्टवेयर को हम कहाँ कहाँ यूज़ कर रहे हैं, क्यों यूज़ कर रहे हैं, एंड देन विल सी द डिफरेंट प्रोडक्ट्स ऑफ ऑटोडेस्क जो कि एक पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है AutoCAD की, उसके और भी प्रोडक्ट्स हैं, तो और कौन कौन से प्रोडक्ट्स उनके पास मौजूद हैं और उसको वो कैसे यूज़ कर रहे हैं, एंड देन विल सी द एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस ऑफ यूजिंग AutoCAD सॉफ्टवेयर डेफिनेटली जब हम यूज़ कर रहे हैं तो इट हैज़ सर्टेन एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस एज वेल. सो हम इसके एडवांटेजेस डिस्कस करेंगे कि इसको दूसरे सॉफ्टवेयर पे क्यों हम तरजीह देते हैं, एंड देन विल सी एट द एंड ऑफ दिस लेक्चर फ्यू प्रोजेक्ट्स जो कि इसके हमने भी जाके आगे वाले टॉपिक्स में करने हैं और डिफरेंट प्रोजेक्ट्स कैसे किए जाते हैं और उनका फाइनल आउटपुट कैसे होता है. स्टार्ट करेंगे हम AutoCAD की ब्रीफ इंट्रोडक्शन से. AutoCAD जो है इट इज़ बीइंग यूज्ड राइट नाउ इन वाइड इंडस्ट्रीज़. अगर आप बात करते हैं आर्किटेक्चर की, आप बात करते हैं टाउन प्लानिंग की, आप बात करते हैं मैकेनिकल इंजीनियरिंग, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, इंटीरियर डिज़ाइन, सो डिफरेंट डिसिप्लिन्स के अंदर इस टाइम AutoCAD को यूज़ किया जा रहा है. तो AutoCAD की CAD, नाउ द क्वेश्चन इज द एब्रीविएशन ऑफ AutoCAD. तो CAD बेसिकली जो है इट स्टैंड्स फॉर कंप्यूटर एडेड डिज़ाइन और ड्राफ्टिंग. इसको हम डिज़ाइन के कॉन्टेक्स्ट में भी ले सकते हैं और ड्राफ्टिंग. इसके साथ एक और वर्ड भी हम यूज़ करते हैं, दैट इज CADD, इनिशियल CAD, एंड CADD मीन्स it is designing and drafting as well. It is basically 2D and 3D software जिसके अंदर we can create some 2D structures as well, and we can even create some bigger 3D structures as well. इसके बाद अगर हम बात करें इसकी हिस्ट्री की, it was started back in 1977. 77 के अंदर हमने इसको स्टार्ट किया. 79 और 82 के अंदर Autodesk ने इसका फर्स्ट फॉर्मल वर्जन जो है वो रिलीज किया गया. AutoCAD की इन्वेंशन से पहले द ड्राइंग्स वर मैनुअल, एज इट इज़ क्लियर फ्रॉम द एब्रीविएशन दैट इट इज़ कंप्यूटर एडेड. अब इसके अंदर हम वी आर यूजिंग कंप्यूटर, बट बिफोर द इन्वेंशन ऑफ AutoCAD इट वाज मैनुअल ड्राइंग. अगर आपको सामने ये ड्राइंग नज़र आती है तो इस ड्राइंग के अंदर आप देखें बहुत ज़्यादा मैन पावर उस वक्त रिक्वायर्ड होती थी, जिसके अंदर थाउजेंड्स ऑफ लोग एक सिंगल ड्राइंग के ऊपर वर्क कर रहे हैं. इसके अंदर डिफरेंट स्टिचिंग हो रही है ड्राइंग्स के अंदर. बट आफ्टर द इन्वेंशन ऑफ AutoCAD ये सारे इश्यूज जो हैं वो रिजॉल्व हो गया, क्योंकि इसके अंदर कंप्यूटर का यूज़ आ गया, और कंप्यूटर का यूज़ के आने के साथ इसकी एफिशिएंसी और प्रिसिजन में इजाफा हो गया. अब ये डिफरेंट आपके सामने जो है वो हम आइकॉन्स देख सकते हैं. ये विद पैसेज ऑफ टाइम राइट फ्रॉम 82 टिल द टाइम जो वन बाय वन हमने प्रोडक्ट्स रिलीज की हैं, उसके साथ साथ उनके डिफरेंट आइकॉन्स हैं टिल द टाइम. तो ये इनका वर्जन है जिसके साथ हमने इसको इवॉल्व किया है. एंड दीज आर अगेन डिफरेंट आइकन्स. इसमें 2016 जो कि हम अभी यूज़ करने जा रहे हैं उसका आइकन भी आप देख सकते हैं. लेटेस्ट 2018 के आइकन्स भी हमारे पास अवेलेबल हैं. सो एप्लीकेशंस जो हैं CAD की राइट एट द स्टार्ट ऑफ लेक्चर हमने देखा वो बहुत ज़्यादा हैं. डिफरेंट डिपार्टमेंट्स में, डिफरेंट डिसिप्लिन्स में इसको यूज़ किया जा रहा है. आर्किटेक्ट्स वो इस सॉफ्टवेयर को डिज़ाइनिंग के अंदर यूज़ कर रहे हैं, एक्सटीरियर के अंदर भी और इंटीरियर डिज़ाइनिंग के अंदर भी इसको यूज़ किया जा रहा है. टाउन प्लानर्स जो हैं वो इस सॉफ्टवेयर को मेनली स्कीम डिज़ाइन के अंदर यूज़ कर रहे हैं. जैसा कि आपके सामने एक स्कीम डिज़ाइन नज़र आ रहा है, इसके साथ टाउन प्लानर्स यूज़ कर रहे हैं. एंड देन इफ यू टॉक अबाउट मैकेनिकल इंजीनियर्स, यस इट इज़ बीइंग यूज्ड इन मैकेनिकल इंडस्ट्री एज वेल. इक्विपमेंट्स के अंदर हम इसको यूज़ कर रहे हैं. इसको व्हीकल मैन्युफैक्चरिंग के अंदर इसकी एप्लीकेशंस हैं. एंड इफ यू टॉक अबाउट एनवायरमेंटल इंजीनियर, इट हैज़ अ ग्रेट रोल इन द फील्ड ऑफ एनवायरमेंटल इंजीनियरिंग, एंड दिस इज़ बीइंग यूज्ड इन द डिज़ाइनिंग ऑफ वाटर सप्लाई, सीवरेज और वाटर सप्लाई की जो डिज़ाइन है, आपको डिफरेंट यू विल सी डिफरेंट एप्लीकेशंस. आपको बहुत सारे डिफरेंट, फॉर एग्जांपल इफ गूगल करें आप तो वहाँ पर आपको नज़र आएंगे इसकी वाइड एप्लीकेशंस हैं इन एनवायरमेंटल इंजीनियरिंग. एंड इफ यू टॉक अबाउट इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, सो इट इज़ बीइंग यूज्ड इन वायरिंग. इसको हम डिफरेंट इलेक्ट्रिकल में, क्योंकि इक्विपमेंट्स की जब हम बात करते हैं तो वायरिंग के अंदर हम इसको यूज़ कर रहे हैं. इंटीरियर डिज़ाइनर इसको इनर डिज़ाइंस के लिए CAD को यूज़ कर रहे हैं. फिक्सचर प्लेसमेंट के लिए हम इसको यूज़ करते हैं. फॉर एग्जांपल हम जब एक हाउस डिज़ाइन करते हैं तो इट हैज़ मैनी फिक्सचर्स. उसके अंदर उसकी चेयर्स की प्लेसमेंट, टेबल की प्लेसमेंट्स, ईच एंड एवरीथिंग इंटीरियर के फिक्सचर्स की जब हम बात करेंगे उसके अंदर भी इसको यूज़ किया जा रहा है. इसको ऑटोमोटिव इंडस्ट्री के अंदर भी यूज़ किया जा रहा है. ऑलमोस्ट इसकी
بہت زیادہ اور ڈائیورس اپلیکیشن یو ول سی ان ایوری فیلڈ اینڈ دس از بینگ یوزڈ ان ایوری فیلڈ. تو یہ سامنے جو آپ کو پکچر نظر آ رہی ہے، اگر ہم کمبائن کریں ان ساری فیلڈس کو، رائٹ فرام سول، ٹاؤن پلاننگ، آرکیٹیکچر، تو یہ پکچر کے اندر ساری فیلڈس کو سمرائز کر کے اس کی اپلیکیشنس کے اوپر ہم بات کر رہے تھے. اگر ہم آگے موو کریں ایڈوانٹیجز کی طرف کہ یوزنگ آٹو کیڈ کون سے ایسے ایڈوانٹیجز ہیں جو آٹو کیڈ کو دوسرے ڈیزائننگ سافٹ ویئرس کے اوپر ہیں. سب سے پہلے ہم بات کرتے ہیں اس کی پروڈکٹیوٹی کی اور کوالٹی آف ڈرائنگس. اس کے اندر جتنی بھی ڈرائنگس بنتی ہیں اس ٹائم ایک بیسک ہاؤس پلان سے لے کر ایک ملٹائی اسٹوری کمپلیکس اسٹرکچر کی جہاں تک آپ دیکھیں گے آپ کو کیڈ کی بہت زیادہ اپلیکیشن نظر آئیں گی. اینڈ ون آف دی مین ایڈوانٹیجز کوالٹی آف دی پروڈکٹ. اس کے اندر سے جب ہم جو ڈرائنگ نکالیں گے جب وہ باہر آئے گی اس کی جو کوالٹی اور پروڈکٹیوٹی ہے وہ باقی سافٹ ویئر سے کوائٹ ڈفرینٹ اور کوالٹی وائز یہ بیٹر ہوگا. سیکنڈ اگر ہم بات کریں جو مین ایڈوانٹیج ہے کیڈ یوز کرنا دیٹ از دی پریسیژن اینڈ ایکوریسی آف آٹو کیڈ. ایون بہت سارے ہمارے پاس جو لیٹسٹ اسپیشل پلاننگ کے سافٹ ویئر بھی آئے ہوئے ہیں ان کے اوپر ہم پریفر کرتے ہیں آٹو کیڈ کو بیکاز اٹ ہیز مور ایکوریسی اینڈ پریسیژن ایز کمپیئر ٹو ادر سافٹ ویئر. کیڈ کے اندر جیسے کہ ہم نے پہلے بتایا کہ بہت کمپلیکس اسٹرکچر چاہے وہ ایک 50 اسٹوری پلازا ہی کیوں نہیں ہے اس کی بھی ہم ایزیلی اور بہت بیٹر پروڈکٹیوٹی کے ساتھ ڈرائنگ بنا سکتے ہیں. اور اٹ از اے کائنڈ آف لائٹ سافٹ ویئر. یہ کوئی اتنا بہت زیادہ ہیوی سافٹ ویئر بھی نہیں ہے. اور اس کے اندر پرٹیکولرلی جب ہم لیئرس فارمیشن پہ چلے جائیں گے، جب ہم آگے جا کے جن ٹاپکس میں بات بھی کریں گے تو لیئرس فارمیشن میں جب ہم جائیں گے تو لیئرس اس کام کو اور لائٹ کر دیتی ہیں. اس کے اندر ڈفرینٹ فیچرس کو ہم ڈفرینٹ لیئرز میں بنا دیں گے. سو کٹ شارٹ it has multiple advantages but at the same time it has some limitations as well. And one of the limitation جو almost ہر سافٹ ویئر کے اندر ہوتی ہے فائل کرپٹ ہو سکتی ہے. فائل جیسے ہی کرپٹ ہوگی یا کیڈ آپ کا بند بھی ہو سکتا ہے تو وہ ہم ود پیسج آف ٹائم جب آگے جائیں گے تو بیک اپ کے طریقے بھی ہم دیکھیں گے. دو وی کین ہم ان لمیٹیشنز کو کم کر سکتے ہیں یوزنگ سرٹن میتھڈ بٹ اٹ ہیز سرٹن لمیٹیشن. اور انیشلی جب آپ اس کے اوپر کام کریں گے تو اس وقت it will take certain time but once for example you are done with your basic data entry basic designing اس کے بعد جو اس کے آؤٹ پٹس اس کے ڈسپلے آپ کو نظر آئیں گے وہ بہت اٹریکٹیو ہوں گے. جیسا کہ دس از ون آف دی ڈسپلے آپ کے سامنے آپ کو یہ کیڈ کا اگر نظر آ رہا ہے یہ 2D ڈرائنگ ہمارے سامنے ہے تو اس کے سرٹن ایڈوانٹیجز اور آپ اگر اس کو نوٹ کریں سو دیز آر سرٹن لمیٹیشنز اینڈ ایڈوانٹیجز آف یوزنگ آٹو کیڈ. سو ہم بات کر رہے تھے آٹو ڈیسک کی وچ از پیرنٹ آرگنائزیشن آف دس کیڈ سافٹ ویئر. آٹو ڈیسک کے پاس صرف ایک پروڈکٹ آٹو کیڈ نہیں ہے بٹ دے آر ہیونگ سرٹن ڈفرنٹ سافٹ ویئرز ایز ویل جس کے اندر آپ کی کیڈ ہے 3D میکس. اٹ از ون آف دی موسٹ امپورٹنٹ سافٹ ویئر. اس کو بھی ہم یوز کریں گے آگے جا کے 3D میکس کے کوئی سرٹن ٹاپکس بھی ہمارے لیکچرز میں جب آئیں گے. دین ریوٹ اس ٹائم بہت امپورٹنٹ سافٹ ویئر ہے پرٹیکولرلی ڈیزائننگ کنسٹرکشنز کے اندر پائلنگ کے اندر فاؤنڈیشنز کے اندر ہم اس کو یوز کر رہے ہیں. اینڈ دین آٹو کیڈ میپ یہ ریسنٹلی آٹو ڈیسک کا ایک انوینٹڈ سافٹ ویئر ہے جس کے اندر انہوں نے اسپیشل پلاننگ ایک جغرافک انفارمیشن سسٹم کچھ ایک نئے سافٹ ویئر کو اور کیڈ کو آپس میں کمبائن کیا ہے. اور اس کا جو اسٹوڈنٹ اور فری ورژن ہے دیٹ از اویلیبل ان نیکسٹ ٹاپک. جب ہم اکاؤنٹ کریٹ کرنے جائیں گے اس کریشن کے اندر ہم جب اکاؤنٹ کریٹ کر لیں گے تو دین ول بی ایبل ٹو ڈاؤن لوڈ ڈفرنٹ پروڈکٹس آف آٹو کیڈ. فائنلی اس ٹاپک کے لاسٹ سیکشن کی طرف موو کرتے ہیں دیٹ از پروفیشنل پروجیکٹس. کیڈ کے اندر ہم کیا کیا بنا سکتے ہیں. ہم بہت سارے ان فردر ٹاپکس کے اندر 2 سے 3 پروجیکٹس بنائیں گے بھی صحیح. فی الحال ہم جسٹ اوور ویو کر لیتے ہیں کہ کون سے ایسے ہمارے پاس پروجیکٹس ہیں جو کہ ہم کیڈ کے یوز کرتے ہوئے بنا سکتے ہیں. تو یہ اگر آپ سامنے دیکھیں تو آپ کو سامنے ایک بیسک ہاؤس پلان 3 to 5 مرلہ جس کا سائز ہے یہ آپ کے سامنے ویزیبل ہے جس کے اندر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ فار ایگزامپل اوور آل روم کا ہم نے اس کی پارٹیشنز ہیں اس کا آپ کو صحن نظر آ رہا ہے دین ڈرائنگ روم بیڈ روم. تو یہ ایک بیسک سمپلیسٹ پروجیکٹ جو کیڈ کے اندر ہو سکتا ہے وہ یہ ہے. اگر ہم اس سے آگے موو کریں تھوڑا سا فردر یہاں پہ آپ کو along with 2D آپ 3D بھی دیکھ سکتے ہیں جو کہ ہم کیڈ کے اندر فردر جا کے آگے بناتے ہیں. کیڈ کے اپنے اندر بھی 3D کا فیچر اویلیبل ہے بٹ جب ہم آگے موو کریں گے تو 3D میکس کے اندر بھی وی کین امپورٹ کیڈ فائلز. تو یہ ہمارے پاس جو آپ کے سامنے پکچر نظر آ رہی ہے اس کے اندر کیڈ 2D بھی اویلیبل ہے اینڈ اسی 2D کو اگر if we want to convert into 3D فردر یہ سامنے جو ہمارے پاس نیکسٹ نظر آ رہا ہے دس از ڈیزائننگ آف اے ہاؤسنگ اسکیم. یہ بہت امپورٹنٹ کمپوننٹ ہے آگے جا کے ہم ڈیزائن کریں گے. اس ٹائم اسکیم ہر سٹیز کے اندر آپ دیکھیں گے ہاؤسنگ اسکیمز بن رہی ہیں تو یہ ہاؤسنگ اسکیم اس طرح کے میپس آپ پہلے بھی شاید گو تھرو کیا ہو. تو یہ ایک ہاؤسنگ اسکیم جو ہے دس از بینگ ڈیزائنڈ یوزنگ آٹو کیڈ.
So just to summarize my lecture, آج کا جو ٹاپک تھا that was initially overall historical perspective, evaluation of CAD کہاں کہاں ہوئی ہے, ہم نے ایڈوانٹیجز دیکھے, اپلیکیشنز دیکھی, اینڈ لاسٹلی ڈفرنٹ پروجیکٹس دیکھے. So thank you for being with us and اللہ حافظ.